Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। तमाम दोस्तों का, तमाम अहबाब और तमाम व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स और वो टीम जो इस प्रोग्राम्स को आप तक पहुंचाने में मेरे साथ मावन और मददगार है, उन तमाम का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। आज मैं इस प्रोग्राम में एक सवाल का जवाब दूंगी जो मुझे मुख्तलिफ जगहों से एक तरह का सवाल मिला है, जिसका खुलासा ये है कि कैसे जो है अपने लिए जब आपने कोई इंसान तलाश करना है, पार्टनर तलाश करना है, कोई साथ आपका होना है, नौजवानों के लिए ये सवाल है उनकी तरफ से, तो उन किन चीज़ों को सामने रखा जाए पार्टनर की तलाश के लिए, या जब ज़िंदगी का वो मरहला आए कि हमें किसी साथ की तलाश हो तो हमें कौन सी चीज़ें जो हैं देखनी चाहिए। आज के दौर के तकाजे में बार बार इस चीज़ को जो रियलाइज़ करवा रही हूँ कॉन्शियस लिविंग में, कि आज के दौर के तकाजे पिछले दौर से गुजर चुके हैं, वो क्रॉस कर चुके हैं। इसलिए हमें इन चीज़ों को ओपनली लेने के लिए खुद को फ्लेक्सिबल करने की ज़रूरत है। एक बात याद रखिए कि आज के दौर में जब भी आप किसी ताल्लुक में किसी साथ के लिए आप तलाश करते हैं या ताल्लुक रखते हैं कुछ देर को देखने के लिए उस पर्सन को कि आप उसके साथ रह सकते हैं, तो हमेशा एक बात याद रखिए कि आप किसी भी रिलेशन में हो, उसकी बुनियादी जो फाउंडेशन है किसी भी ताल्लुक की, वो ट्रस्ट होता है। ट्रस्ट, एतमाद। अगर आप एतमाद कर सकते हैं, एतमाद दे सकते हैं, तो 100% दीजिए। कभी जिंदगी में कोई ऐसा मरहला आए जहां से आपको महसूस हो कि आपके मुताबिक वो उसका जो नताइज नहीं निकले, या आपके मुताबिक वो मामलात नहीं हो पाए, या उसमें डिफरेंट एंगल नजर आए, तो एतमाद मत छोड़िए, बल्कि डिस्कस करके उस मसले को सॉर्ट आउट करके समझने की कोशिश कीजिए। जहां से एतमाद में कमी आए, एतमाद में जो है वो मुतजलसल हो, वहां पे ठहरना नामुमकिन होता है, मुश्किल हो जाता है मजीद वहां रहना, क्योंकि जब बुनियाद हिल जाए तो इमारत खड़ी नहीं रह पाती उस रिलेशन की। ये चीज हमेशा से रखिए। कभी आपने ट्रस्ट करना है, मुकम्मल कीजिए, अगर नहीं है तो वहां वक्त मत बर्बाद कीजिए उस जगह पे ठहरने का, क्योंकि उस जगह ने से आपको सिवाय तकलीफ के आगे कुछ नहीं मिलने वाला। ये बात तय है। और दूसरी बात जो आप याद रखें हमेशा, कि आपने जब भी आपको कोई ताल्लुकात में छोड़ जाता है या आपको खत्म हो जाता है ताल्लुक, आप हमेशा रिस्पेक्ट के साथ उसको जाने दीजिए। ये चीज आपको ग्रो करती है, आपको बेहतर बनाती है, आपकी ओन सेल्फ के लिए एक डेवलपमेंट की तरह एक आपका काम आती है आपको डेवलप करने में। जिस तरह आप किसी इंसान को जिंदगी में, जब आपकी कोई इंसान आपकी जिंदगी से जाता है, कोई गुजर जाता है जिंदगी से, एक्सपायर हो जाता है, डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है किसी अजीज की, किसी ताल्लुक की, तो आप उसे रिस्पेक्ट से, एहतराम से रुखसत करते हैं। इसी तरह जब कोई ताल्लुक आपकी जिंदगी से जाता है, चाहे वो थोड़ी देर के लिए आपके साथ अच्छा ताल्लुक था, खुशी का था, एक लम्हे, कुछ लम्हे आपने अच्छे गुजारे, आप उसको वही रिस्पेक्ट, वही ताल्लुक, वही एहतराम दीजिए और उसको एहतराम से अपनी जिंदगी से रुखसत कीजिए, ताकि उसके नेगेटिव असरात जो हैं आपको देर तक तकलीफ में ना रखें। हमेशा इस चीज के लिए खुद पे वर्क कीजिए। ये हमारी डेवलपमेंट का सफर है, ये दूसरों के साथ इसका कोई लेना देना नहीं। अब एक अगली बात यह है कि आपने हमेशा जो है देखना है कि अगर आपकी जो रिलेशन खुद के साथ है, अगर मेरी रिलेशन जो है मेरे साथ टॉक्सिक है, कि मैं अपने साथ वक्त नहीं गुजारती बराबर, अपने साथ तन्हा रहना मुझे पसंद नहीं है, मुझे तन्हाई के कुछ लम्हे मुयस्सर आ जाएं तो काटने को दौड़ते हैं, मैं कोई चीज ढूंढूं अपनी मसरूफियत के लिए, या मैं चंद लम्हों के लिए भी फील करूं कि कोई होना चाहिए वरना मुझे वक्त काटने को दौड़े, तो इसका मतलब है कि मेरी खुद के साथ रिलेशन जो है वो टॉक्सिक है। ये सबसे बड़ी अलामत है अपने साथ टॉक्सिक रिलेशन होने की। जब हमारी खुद के साथ रिलेशन जो जहरीली है, हम बाहर की दुनिया राइट पर्सन को तलाश करने की अहलियत खो देते हैं।
ہمیں دنیا میں کہیں بھی کبھی کوئی رائٹ پرسن نہیں ملتا جب ہم خود ٹاکسک ہیں، خود اپنے لیے زہریلے ہیں۔ پہلے اپنے ساتھ اپنی ریلیشن بلڈ کیجئے، خود کو بہتر بنائیے، خود کو جو ہے اپنے ساتھ تعلق جو ہے کی نوعیت ہے وہ اپنی خوبصورت تعلق کی نوعیت بنائیے، اپنے ساتھ تعلق ڈیولپ کیجئے، اپنے ساتھ تعلق جو ہے بہتر کریں، خود رائٹ پرسن بنے کہ آپ کی تلاش میں کوئی آئے نہ کہ آپ کو تلاش کرنا پڑے۔ خود رائٹ پرسن بنیں گے تو آپ کو باہر آپ کی طرح کے لوگ ملنے آسان ہوں گے۔ ہمیشہ کام خود پہ پہلے کیجئے اپنی ڈیولپمنٹ کے لیے، یہ چیزیں آپ کو لائف میں کام آئیں گی۔ ہمیشہ اپنے ساتھ تعلق جب اچھا ہوگا تو زندگی میں آپ کی مینٹل ہیلتھ کے لیے ہمیشہ یہ چیز آپ کی مینٹل سٹیبلٹی کے لیے سب سے زیادہ کارآمد ہوگی۔ اب آپ نے ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں کہ خود کو جب آپ اپنی طرف ہم دیکھتے رہتے ہیں ہر چیز میں، زندگی میں کبھی کوئی ناکامی کا سامنا ہوتا ہے، کوئی مرحلہ زندگی میں ایسا آتا ہے کہ ہم ناکام ہوتے ہیں، تو ہم بجائے دوسروں کو بلیم کرنے کے، دوسروں کو دیکھنے کے، ہمیشہ وہاں کھڑے ہوئے تھوڑی دیر کے لیے پاز کیجئے اور دیکھیے کہ کیا یہاں پہ کوئی ایسا قدم تھا، کوئی ایسا مرحلہ کہ جہاں پہ میں بہتر بنا سکتا، نیکسٹ ٹائم اگر زندگی میں ایسا مرحلہ آئے تو میں کیسے اس چیز کو بہتر ڈیل کر سکتا ہوں یا کر سکتی ہوں۔ اس پہ دیکھیے، ہمیشہ جو ہماری انگلیاں یا ہمارے جو ہوتے ہیں جو اشارے دوسروں کی طرف ہوتے ہیں، ایسے معاملات میں دوسروں پہ الزام دینے یا بلیم دینے، وہ چیزیں وہ رخ اپنی طرف کیجیے۔ آپ جب ایسے کریں گے تو یقین مانیں آپ کو خود میں ایک بہت بڑا فرق محسوس ہوگا، کیونکہ ہم یہاں پہ معاملات کو نظر انداز کرنے کے لیے نہیں بلکہ ان کو بہتر بنانے پہ کام کر رہے ہیں کہ زندگی میں کوئی بھی آپ کے اوپر مرحلہ آتا ہے اس کو نیکسٹ ٹائم بہتر کیسے بنانا ہے، خود کو کیسے فلیکسیبل کرنا ہے، خود کو کیسے بیٹر کرنا ہے۔ تو اس کا سفر خود پہ کرنے کے لیے وہ تمام جو پوائنٹ ہم دوسروں پہ کرتے ہیں ان کے رخ اپنی طرف کرنے سب سے اہم ہے۔ جس لمحے ہم وہ تمام اپنی طرف فیس کرتے ہیں، ہمیں ہر لمحے خود کو دیکھتے ہیں کسی بھی موقع پہ کہ یہاں پہ ہم خود کو کیسے بہتر کرتے تھے، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کو زندگی میں پازیٹیوٹی ایک دم سے محسوس ہوگی۔ آپ نہ صرف اس چیز سے خود کو ڈیولپ کریں گے بلکہ دوسروں کے لیے بھی ہیلپ فل بن جائیں گے، خود میں بہتری فیل کریں گے۔ اب یہ ایک بڑی اہم پریکٹس ہے جو کرنی سب سے اہم ہے اور سب سے مشکل ہے بنیادی طور پہ۔ کسی بھی تعلق، کسی بھی نوعیت سے ہٹ کے یہ زندگی کے لیے بہتر ہے۔ دیکھیں، ایک بات ہمارے معاشرے کی جو تناظر میں بتاؤں کہ جب آپ خود کے پہ خیال کرتے ہیں نا اپنے، تو ہمارا معاشرہ ہمیں اپنے کے ساتھ پیار کرنا نہیں سکھاتا، کیونکہ ہم سیکریفائس کے لیے بنے ہیں۔ تو ہمیشہ خود سے پیار کرنا سیکھیے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا خیال خود کا رکھنا دوسرے کو تکلیف دے رہا ہے تو بے شک یہ تکلیف دیجیے، اس تکلیف کو دینے سے مت گریز کیجیے۔ اپنا خیال پہلے رکھیے، اپنے آپ کو، میرا مطلب یہاں خود غرضی نہیں ہے، بے حسی نہیں ہے، اپنا خیال اس نوعیت پہ کہ آپ اگر بہتر ہے یا میں اگر بہتر ہیلتھ کے ساتھ، بہتر مینٹل سٹیبلٹی کے ساتھ موجود ہوں تو میں اپنے انوائرمنٹ، اپنے گرد و نواح کے لیے بہتر کام کر سکوں گی۔ اس لیے اس طرز پہ اپنے آپ کو بلڈ کرنا سیکھیے، اس پہ اپنے آپ کو فوکس کرنا سیکھیے، اور اگر اس سے آپ کے معاشرے میں، اپنے اطراف میں کوئی کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو بے شک ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، پڑنا چاہیے آپ کو۔ اپنا جو خود کے ساتھ جو پیار ہے، خود کے ساتھ پیار کرنا، اپنا تعلق خود کے ساتھ مضبوط کرنا جو ہے یہ سب سے اہم ہے۔ جب ہم کہیں دوسرے باہر سے محبت کا تقاضا کرتے ہیں، کسی دوسرے سے پیار کا، کسی دوسرے کے سے تعلق کا تقاضا کرتے ہیں، تو اس سے زیادہ اہم یہ ہے کہ پہلے وہی تعلق ہمارا خود کے ساتھ بلڈ ہوا ہو۔ جب ہمارا خود کے ساتھ تعلق ہوتا ہے تو آپ جہاں بھی تعلق بناتے ہیں مضبوطی کے ساتھ بھی بناتے ہیں، آپ کو اس تعلق کے ہونے سے آپ اپنی لائف میں ایڈ کرتے ہیں، لیکن اس کے جانے سے آپ کی لائف میں جس طرح ایک تکلیف جو سچویشن ہوتی ہے، ایک ٹراما کی کنڈیشن ہوتی ہے یا زندگی ایک صدمے کا شکار ہوتی ہے، وہ تمام مراحل سے جس طرح آپ کی زندگی بے اثر انداز ہوتے ہیں، وہ تمام تکالیف سے خود کو بچایا جا سکتا ہے۔ اس لیے جب بھی ہم ایسے معاملات میں زندگی کے دیکھتے ہیں تعلقات بنانے کے لیے، تو ہمیں ان چیزوں کو
ہمیشہ سے اپنی نظر میں رکھنا چاہیے، ہمیشہ سے ان پہ پوری فوکس رہنا چاہیے.